محکمہ موسمیات نے تلنگانہ بھر میں جمعرات کی شام اور جمعہ کو شدید بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ محکمے نے کئی اضلاع میں شدید بارش کی پیش قیاسی کرتے ہوئے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ کہا گیا ہے کہ تیز ہواؤں کے ساتھ گرج چمک کا بھی امکان ہے۔ محکمے نے کہا کہ گرج چمک کے ساتھ انتہائی موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے اور عوام کو اس معاملے میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے 2 دن کے لیے اورنج الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے اور کہا کہ 27 سپٹمبر سے 1 اکتوبر تک یلو الرٹ بھی رہے گا۔ ماہر موسمیات ٹی بالاجی نے کہا کہ عادل آباد، آصف آباد، نرمل، نظام آباد، جگتیال، پیداپلی، منچریال، بھوپال پلی، ملوگو، ہنمکنڈا، ورنگل، سرسلہ اور کاماریڈی میں انتہائی شدید بارش ہو سکتی ہے۔ حیدرآباد کے تعلق سے انہوں نے کہا کہ شام سے شہر میں بارش ہو سکتی ہے اور پھر یہ بتدریج شدت اختیار کر سکتی ہے۔